बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। मैं किसी काम के सिलसिले में लाहौर जा रहा था। रावलपिंडी पीरो ढाई अड्डे से ड्राइवर बस में सवार हुआ। बस मुसाफिरों से खचाखच भरी भरी थी। इत्तेफाक से जो सीट मुझे मिली वो शीशे के साथ वाली सीट थी। मेरी बगली नशिस्त पर एक ऐसा मकरू शक्ल का शख्स बैठा हुआ था जिसको निगाह भरकर देखने से कराहियत का एहसास उजागर होता था। वज़ाकता से कोई जराइम पेशा महसूस होता था। मैंने उसकी जानिब तवज्जो देने की बजाय शीशे से बाहर की जानिब देखना शुरू कर दिया। लम्हा ब लम्हा बदलते नज़ारे निगाह दिल को तकवीद दे रहे थे। मैंने आपको कहीं देखा है? उस शख्स ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा। जी कहाँ देखा है आपने मुझे? मैंने हैरत भरे अंदाज में पूछा। आप रावलपिंडी में मुलाजिम तो नहीं? उसने सवालिया अंदाज में पूछा। नहीं, मेरा इस महकमे से कोई ताल्लुक नहीं। मैंने उसे मसनूई मुस्कुराहट के साथ टाल दिया। चंद लम्हों के बाद उसने अपनी जेब से कीमती सिगरेट निकाली और मुझे ऑफर करते हुए बोला, आप लेंगे? जी नहीं, मैंने नरमी से कहा। मैं सिगरेट नहीं पीता। बस अपने महसूस अंदाज में धूल उड़ाती हुई सड़क का सीना चीरती हुई लाहौर की जानिब गामजन थी। थोड़ी देर के सफर के बाद मुझे कुछ उकताहट महसूस हुई तो मैंने शीशे पर पर्दा डाल दिया। थकावट मेरे एसाब पर हावी होने लगी और मैं ऊँघने लगा। अचानक शोर से मेरी आंखें खुल गई। अगली सीटों पर बैठा एक मुसाफिर करा रहा था। ड्राइवर ने जोरदार आवाज के साथ ब्रेक लगाकर बस रोकी। इन बुजुर्गों को हार्ट अटैक हुआ है, एक मुसाफिर चिल्लाया। पूरी बस में खलबली मच गई। मैं भी हड़बड़ाकर उठा और दूसरे मुसाफिरों की तरह मैं भी अपनी सीट से उठकर उस मुसाफिर के पास पहुंचा तो वो बेचारा दिल के दौरे की वजह से साहिल पर पड़ी बेयारो मददगार मछली की तरह तड़प रहा था। अब क्या किया जाए? ड्राइवर ने घबराहट के आलम में सब मुसाफिरों की तरफ सवालिया अंदाज से देखकर पूछा। ठहरो, मैं इसकी जुबान के नीचे गोली रखता हूं, मेरे साथ बैठे शख्स ने कहा। मेरे पास ये गोली मौजूद है। वो मुझसे पहले इस मुसाफिर के पास पहुंच चुका था। उसने मेरी तरफ मुतवज्जे होते हुए कहा कि फौरी तौर पर मेरे हैंड बैग की जेब से दवाइयों का डिब्बा निकालो। मैंने बिजली की मानिंद लिपक कर उस दस्ती बैग से रंग बिरंगी दवाइयों का डिब्बा निकाला और उसे दिया। उसने फौरी तौर पर एक गोली झटपट उस मुसाफिर की जुबान तले रख दी। लम्हों में तड़पता शख्स इस तरह पुरसुकून हो गया जैसे कोई बात हुई ही नहीं थी। शुक्रिया भाई साहिब, आप मेरे लिए किसी फरिश्ते से कम नहीं। उस मुसाफिर ने आजिज़ाना तौर पर इसका शुक्रिया अदा किया। आज तो वाकई में मर चला था, तुमने तो मुझे मौत के मुंह से निकाल लिया। मैं इसे क्या समझ रहा था और ये क्या निकला। मेरा ज़मीर मुझे मुलामत कर रहा था। ये तो फरिश्ता था। मैंने अपने दिमाग से शर्मिंदगी का बोझ हटाने की खातिर उसके करीब हुआ और उसे कदरे शर्मिंदगी से मुआजरत करते हुए कहा कि मुझे मेरे गुज़िश्ता रवैये की मुआफ़ी दे दे। मैंने अच्छे पड़ोसी होने का सबूत नहीं दिया। नहीं, आपने बहुत अच्छा किया, उसने बुरा मनाए बगैर कहा। आजकल वैसे भी हालात खराब हैं। चोरी चकारी नौसरबाजी आम है। गुंडे बदमाश लोग आम सादा लोग मुसाफिरों के रूप में शरीफ लोगों की बसों गाड़ियों में लूट लेते हैं। बात से बात निकलती रही। मैंने अपने तारुफ के बाद उससे पूछा कि आप लाहौर किस घर से जा रहे हैं। मेरे सवाल पर उसने चौंक कर झुरझुरी ली और अपनी आंखों में उमटते आंसू के आगे बंद बांधने की कोशिश करने लगा। क्या बताऊं भाई साहिब, उसने भीगी हुई आवाज में कहा। बड़ी मुश्किल में फंसा हूं, मैं मुआफी चाहता हूं, मैंने मुआजरत तलब लहजे में कहा। मैंने आपको दुखी कर दिया है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, उसने अपनी पलकों पर आए हुए आंसू को साफ करते हुए कहा। बस आधे घंटे के लिए खारिया के मुकाम पर सस्ताने के लिए रुकी गई।
اس نے پہلے وہاں نماز پڑھی اور بعد میں ہم دونوں نے ڈرائیوروں کے مخصوص ہوٹلوں میں کھانا کھایا۔ میرے بے حد انکار کے باوجود اس نے کھانے کا بل خود ادا کیا۔ مختصر وقفے کے بعد بس دوبارہ چلی تو ہم دونوں آپس میں اس طرح گل مل گئے جیسے ہمارے درمیان برسوں پرانی جان پہچان ہو۔ میں نے اس بے تکلفی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسے خریدنے کی کوشش کی کہ اسے ایسا کیا غم آن بڑا ہے جو وہ اتنا جوان مرد ہونے کے باوجود اب دیدہ ہو رہا ہے۔ آپ کو دیکھ کر اور باتیں کر کے یوں محسوس ہوتا ہے کہ آپ بہت دکھی ہیں۔ انسان ہی انسان کا دل دادا ہوتا ہے اور کسی کو اپنا دکھ کہہ دینے سے غم کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ کیا آپ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کریں گے؟ میں کوشش کروں گا کہ آپ کے کسی کام آ سکوں، میں نے شرمندگی کا ازالہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ تھوڑی دیر خاموش رہا، جیسے کہیں کھو گیا ہو۔ اس سے پہلے کہ میں اس سے کچھ پوچھتا وہ خود اپنی اندر لپٹی کہانی شروع کرتے ہوئے بولا۔ میرا نام فیضان رسان ہے اور میں گجرہان میں آرٹسٹ کا کام کرتا ہوں۔ ایک وقت تھا ہم بڑے خوشحال اور پرسکون زندگی گزار رہے تھے۔ میرا باپ ایک بہت بڑا آرتی تھا اور دوسرا ہمارا کنبہ صرف 2 بچوں یعنی میں اور میرے بھائی اسد پر مشتمل تھا۔ ماں کا کچھ عرصہ پہلے ایک بڑی بیماری کی وجہ سے انتقال ہو گیا تھا۔ گھر میں معاشی آسودگی خوشحالی کا راج تھا۔ میں میڈیکل کا طالب علم تھا جبکہ چھوٹا بھائی باپ کی دکان پر ان کا ہاتھ بٹاتا تھا۔ مجھے کاروباری معاملات میں دلچسپی نہ تھی۔ وقت کا پہیا اپنی رفتار کے ساتھ چل رہا تھا کہ اچانک ہماری تقدیر کی کشتی نے ایسے بھیانک انداز میں پلٹا کھایا کہ ہم سب اچانک مشکلات کے سمندر میں ڈوبتے چلے گئے۔ ہوا یوں کہ والد صاحب کو ڈاکٹر نے کینسر تشخیص کر دیا۔ مرض کی آخری سٹیج پر ان کے علاج معالجے پر کثیر سرمایہ خرچ ہوا۔ بھائی جو دکان پر کام کرتا تھا وہ اتنے تجربے کار اور چالاک نہ تھا کہ وہ کاروباری اونچ نیچ کو سنبھال پاتا، اس لیے کاروبار میں حد سے زیادہ نقصان ہو گیا۔ اللہ اللہ کر کے والد صاحب کی زندگی ہچکولے کھاتی ہوئی بچ تو گئی، لیکن ہم معاشی طور پر تباہ ہو گئے۔ اب ہمیں نئے کینسر کا سامنا تھا۔ یہ تھا سود خوروں کا قرض جو ہمیں ذہنی اور معاشی طور پر دیمک کی طرح تباہ و برباد کر رہا تھا۔ میں نے مجبوراً میڈیکل کی تعلیم چھوڑ دی اور اپنے خاندان کو گرداب سے نکالنے کے لیے ملازمت کی تلاش شروع کر دی، مگر تنہا نہایت ہی کم ملتی تھی۔ ایک دن والد صاحب کی قریبی دوست بہت عرصے کے بعد ہمارے گھر اپنی فیملی کے ساتھ آئے۔ ان کے ساتھ ان کا بیٹا علی اور بیٹی فائزہ تھی۔ وہ دراصل مری گھومنے کے لیے آئے تھے۔ ان کی فیملی قدرے ماڈرن تھی۔ فائزہ اگرچہ شکل و صورت کی زیادہ خوبصورت نہیں تھی، لیکن دولت کی چمک اور میک اپ نے اسے جزوی طور پر خوبصورت بنایا ہوا تھا۔ بٹ صاحب ملتان میں کافی جائیداد کے مالک تھے۔ سچی بات ہے والد صاحب کی رال ان کی جائیداد پر ٹپک رہی تھی۔ حالات اور وقت کے تقاضوں نے والد صاحب کے دل میں لالچ کا ارتعاش بیدار کر دیا تھا۔ انہوں نے موقع و محل کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے وقت سے فائدہ اٹھایا۔ کیوں نہ ہم اپنی دوستی کو رشتہ داری میں تبدیل کر دیں؟ والد صاحب نے ایک دن موقع پا کر بٹ صاحب سے کہا، دیکھو میری بیٹی آزاد ماحول میں رہتی ہے اور ذرا ماڈرن ہے۔ بٹ صاحب نے کہا، آپ کے گھر کا ماحول ذرا گھٹا پسا سا ہے، کیا آپ اس صورتحال میں میری بیٹی قبول کریں گے؟ والد صاحب نے فوراً کی ہر بات مان لی۔ بٹ صاحب میں پس و پیش کے بعد ان شرائط پر مان گئے کہ فائزہ کی شادی اسد کے ساتھ ہوگی اور وہ گھر داماد بن کر رہے گا۔ اس کی انہوں نے یہ دلیل دی کہ وہ بیٹی کو اپنے سے دور نہیں کرنا چاہتے۔ اس کے علاوہ مجھے ایسے ایماندار شخص کی ضرورت ہے جو میری جائیداد کی دیکھ بھال بشمول کرایہ داری وغیرہ کے امور سنبھال لے۔ باپ بیٹیاں رخصت کرتے ہیں۔ ہمارے ابا نے بیٹا ملتان رخصت کر دیا۔ ہم سب بہت خوش تھے۔ ایسے لگتا تھا کہ جیسے ہماری بہت بڑی لاٹری نکل آئی ہو۔ بے انتہا دولت اور روشن مستقبل ہمارے سامنے غلام بنا ہاتھ باندھے نظر آتا تھا۔ بھائی نے ملتان سے بھاری رقم ہمیں بیچنا شروع کر دی۔ اس سے ہمارے بگڑے معاشی مسائل حل ہونے لگے۔ سود خوروں کا قرض اترا، دکان کی نسبتی ختم ہوئی، اسے دوبارہ آباد کیا۔ میں نے پھر سے میڈیکل کالج میں منقطع تعلیم کا سلسلہ شروع کیا۔ نظر آ رہا تھا کہ ابا کی جانب سے دی گئی بھائی کی قربانی اپنا رنگ دکھا رہی ہے، لیکن ہماری خوشیاں نمک کی اس ڈھالی کی طرح ثابت ہوئی
جو کہ پانی میں مل کر گھل جاتی ہیں۔ ایک دن ہمیں خبر ملی کہ اسد نے فائزہ بھابھی کو قتل کر دیا ہے۔ پاؤں تلے سے تو زمین کھسک گئی۔ میں اور ابا فلفور ملتان روانہ ہوئے۔ اطلاع صحیح تھی، اسد حوالات میں بند بدحالی کی تصویر بنا ہوا تھا۔ دل پھٹنے کو آ رہا تھا۔ ابا نے فائزہ کے قتل کی وجہ پوچھی تو وہ پھٹ پڑا۔ ابا، تم نے میری شادی نہیں کی تھی بلکہ مجھے سلگتے ہوئے کوئلوں پر ننگے پاؤں کھڑا کر دیا تھا۔ اسد بھائی نے غصے سے کہا۔ فائزہ ایک بد کردار عورت ثابت ہوئی۔ اس کے کئی عاشق تھے جن میں زیادہ تر اونچے خاندان کے بگڑے نوجوان تھے۔ میں تو اس کا برائے نام شوہر تھا۔ میرے پاس دولت کی کمی تو نہ تھی، لیکن بے غیرتی کا احساس سام کی طرح ڈس رہا تھا۔ وہ مجھے جوتی کی نوک پر رکھتی تھی۔ میں اپنی بے بسی اور اس کی طاقت دیکھ کر کڑتا رہتا تھا۔ ایک دن تو حد سے آگے نکل گیا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ شراب کے نشے میں اپنے عاشق کی باہوں میں جھولتی ہوئی آئی۔ میرا خون کھول اٹھا۔ میں نے اسے ڈانٹا تو اس نے الٹا میرے منہ پر تھوکتے ہوئے کہا کہ 2 کوڑی کے انسان، تمہاری یہ ہمت! بس پھر کیا تھا؟ میں نے تیش میں آ کر اس کا گلا گھونٹ کر اسے ہمیشہ کی نیند سلا دیا اور پھر اس کے عاشق پر بھی وار کیا، لیکن وہ زخمی ہو کر بھاگ نکلا۔ بھائی کے سسر بڑے اثر و رسوخ کے حامل تھے۔ انہوں نے دولت کے زور پر قانون اور پولیس کو اپنی مرضی کے مطابق استعمال کیا۔ ہم نے بھی بھائی کی پیروی اچھے وکیل سے کروائی، لیکن بالآخر جیت دولت کی ہوئی۔ ہم ہار گئے۔ بھائی کو موت کی سزا ہو گئی۔ والد صاحب میں شاید اپنی زندگی میں بیٹے کو پھانسی کے پھندے میں لٹکتے دیکھنے کی سکت نہ تھی۔ بھائی کی عدالتی موت کا حکم نامہ والد صاحب کی قضا کا سبب بن گیا۔ میں اکیلا رہ گیا۔ ایک بار پھر سے میری میڈیکل کی تعلیم مجھ سے چھوٹ گئی تھی۔ شاید قدرت کو میرا ڈاکٹر بننا پسند نہیں تھا۔ اب بھائی کی سزائے موت ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ سے کنفرم ہو چکی تھی۔ صدر پاکستان کے پاس رحم کی اپیل کی ہوئی ہے۔ اگر فائزہ کا باپ میرے بھائی کو معاف کر دے تو اسد کو زندگی مل سکتی ہے۔ میں بٹ صاحب کے پاس بھائی کی معافی کے لیے گیا۔ انہوں نے مجھے گالیاں اور دھمکی دی اور کہا کہ ہمارے گھر سے نکل جاؤ، لیکن میں پھر بھی بے غیرت بن کر ان کے پاس روزانہ جاتا ہوں اور اپنے بھائی کی زندگی کی بھیک مانگتا ہوں۔ اس نے روتے ہوئے کہا کہ دعا کرو کہ میرا بھائی کسی طرح سے بچ جائے، لگتا ہے لاہور آنے والا ہے۔ میں نے چونک کر بس کے شیشے سے باہر جھانک کر دیکھا۔ فیض رسان نے بھی مایوسی کے عالم میں میری طرف دیکھا اور افسردگی سے کہا، یار میں نے آپ کا خوشگوار سفر اپنی درد بھری کہانی سنا کر بدمزہ کر دیا۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میں نے اس کے دل کو بڑھاتے ہوئے کہا اور اس سے پوچھا، آپ لاہور کس مقصد کے لیے جا رہے ہیں؟ میں دراصل ایک عالم کے پاس جا رہا ہوں، وہ تعویذ وغیرہ کرتا ہے، سنا ہے اس کے تعویذ گھنٹے بڑا کام کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ کسی طریقے سے بٹ صاحب کا دل موم ہو جائے اور وہ میرے بھائی کو اپنی بیٹی کا خون معاف کر دے۔ میں نے بہت مزاروں درویشوں کی چوکھٹوں کے دھکے کھائے ہیں، بس خدا میرے بھائی اسد کو پھانسی کے پھندے سے بچا لے۔ فیض رسان نے بس کی چھت کو افسردگی سے گھورتے ہوئے کہا، آپ میری مانے تو میری نظر میں ایک ایسا آزمودہ شخص موجود ہے جو پامس ہونے کے ساتھ ساتھ تعویذ دھاگا بھی کرتا ہے، اور اس نے بڑے بڑے لوگوں کے بگڑے ہوئے کام اپنے عملیات کی مدد سے حل کر دیے ہیں۔ میں نے اس کو تسلی دینے کے انداز میں تجویز دی، آپ کا پنڈی واپس آئیں گے؟ اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، جی میں انشاءاللہ چند دنوں بعد پنڈی میں ہوں گا۔ میں نے اسے جواب دیا، بھائی اگر آپ مجھے سامل سے ملا دیں تو آپ کی بہت زیادہ مہربانی ہوگی، بلکہ مجھ پر احسان ہوگا۔ اس نے لجاجت سے کہا، ہاں کیوں نہیں، مجھے خوشی ہوگی۔ میں نے کہا، آپ ضرور آئیں۔ آپ مجھ سے روایتی سفری دوستی نہ کیجیے گا۔ اس نے مجھ سے کہا۔ ہم دونوں کے درمیان گھر کا ایڈریس پما موبائل نمبر کا تبادلہ ہوا۔ بالآخر لاہور آ گیا۔ سب مسافر بس سے اترے۔ وہ مجھ سے بغل گیر ہوتے ہوئے بولا، اب جیسے ہی پنڈی پہنچے مجھے موبائل پر کال ضرور کیجیے گا۔ جب میں پنڈی پہنچا تو میں نے حسب وعدہ اس کو موبائل فون پر اپنی آمد کے بارے میں مطلع کیا، مگر وہ خلاف توقع اگلے چند گھنٹوں میں میرے پاس آ پہنچا۔ تم واقعی غیر روایتی دوست نکلے، اس نے میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا۔ یہ میرا فرض تھا کہ میں آپ کی مدد کروں۔ میں نے کہا، میرا دل اور ضمیر تو نہیں مانتا کہ میں ان لوگوں کے پاس جاؤں۔ اس نے کہا، لیکن میں دل کی تسلی کے لیے ہر وہ کام کروں گا جس سے میرے بھائی کے بچنے کی امید ہو۔ میں اسے ایک شاہ صاحب 10 چناس جو کہ تعویذ گنڈے کا کام بھی کرتے تھے ان کے پاس لے گیا۔
छोटा कद, स्याह काला रंग, तेल में चुपड़े हुए कंदुताकाय लंबे बाल और दोनों हाथों की 5 उंगली में रंग बिरंगी पत्थरों और नगीनों की अंगूठियां पहने हुए थे। उनके इर्द गिर्द हाजिद मंदू का रश था। हम भी उस रश का हिस्सा बन गए। आहिस्ता आहिस्ता रेंगते हुए हम भी आगे बढ़ते रहे। बिलाहिर बड़ी मुश्किल से उन तक रसाई का शर्फ हासिल हुआ। मैंने सबसे पहले सलाम दुआ के बाद शाह साहिब से फैज रसान का पहले तारुफ करवाया, फिर इनका मसला बयान किया। उन्होंने कहा कि वो सबसे पहले इनके भाई के हाथों की रेखाएं चेक करेंगे और फिर वो कोई अगला कदम उठाएंगे, यानी कोई तावीज घंटा देंगे। ये तो मुमकिन नहीं क्योंकि मेरा भाई तो जेल में है, फैज रसान ने मायूसी से कहा। ये कौन सा मुश्किल बात है, मैंने उन्हें कहा। नीली रोशनाई के जरिए किसी कागज पर उनके हाथों की मुकम्मल छाप ली जाए, ये अच्छी तजवीज है, शाह साहिब ने कहा। शाह साहिब, आपको चंद दिन के बाद असद के हाथों का नक्शा मिल जाएगा, फैज रसान ने कहा। चंद दिन बाद वो दोबारा शाह साहिब के पास असद के हाथों का प्रिंट लेकर पहुंचे, जो कि जेल से किसी तरीके से मंगवाया गया था। शाह साहिब ने उस कागज को, जिस पर असद के हाथों की लकीरें मौजूद थी, उन्हें बगौर देखा तो वो चौंक कर खड़े हो गए और मुंह में कुछ न कुछ बड़बड़ाने लगे। उनके माथे पर पसीने की बूंदें नुमायां हो गई। तमाम हाजिर लोग हैरानी की तस्वीर बने उनकी जानिब देखने लगे। उन्होंने एक गिलास पानी मंगवा कर पिया, फिर उन्होंने फौरन बिजली की तरह फैज रसान का हाथ पकड़ा और टिकटिकी बांधकर देखने लगे। ओ मेरे खुदाया, कुदरत का ये कैसा मजाक है। उन्होंने आसमान की तरफ मुंह करके कहा। जिसके सर पर मौत मंडला रही है उसकी मौत तभी है, यानी वो चारपाई पर अपना कज़ा खुदा के पास बाइज्जत सुपुर्द करेगा, और जो जिंदगी के मजे ले रहा है, यानी कि उसका ये भाई फैजान रसान, इसकी मौत गैर तभी और रोंगटे खड़े कर देने वाली है। अल्लाह हम सबको माफ करे, वही सब कुछ जाने वाला है, वही आलिमुल गैब है। ये क्या बकते हो तुम परले दर्जे के ड्रामाबाज मक्कार इंसान हो, तुम लोगों को बेवकूफ बनाकर लूटते हो। फैज रसान ने तैश में आकर चिल्लाते हुए कहा। अरे भाई, मुझे क्यों दोष देते हो? जो सच था वो मैंने तुम्हें बता दिया। शाह साहिब ने तहम्मुल से उसका गुस्सा ठंडा करने की कोशिश की। मैंने अपने मखतूम इल्म से जो अल्लाह ने मुझे अता कर रखा है, जो अंदाजा लगाया वो कह दिया। अच्छे बुरे का मालिक तो वही है। इधर मैं सख्ती के आलम में दोनों की शक्लें देने लगा। मैंने नेकी की, वो मेरे उल्टे गले पड़ गई। यार, तुमने अच्छे बंदे से मिलाया, फैज रसान ने शिकवा किया और थूक उड़ाते हुए कहा। इस फराडिये ने उल्टा मेरी भयानक मौत की पेशन गोई कर दी। वो एक माना हुआ दस शनास है। मैंने शाह साहिब की वकालत करते हुए कहा। भाई, हम तो पहले ही परेशानी में मुबतला है और इसने हमारी परेशानी पर मजीद तेल छिड़क दिया है। फैज रसान ने कहा। आओ देखा ना ताओ, मेरे 1000 रोकने पर ना रुका और सैकड़ों में वो मेरी नजरों से ओझल हो गया। मैंने कई बार उससे मोबाइल के जरिए राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन उसने उसे बंद ही रखा। शायद वो मेरी कोई बात सुनने को तैयार नहीं था। इस बात को कई माह गुजर गए। इत्तेफाक से मेरा बैरून मुल्क का वीजा लग गया और मुझे रोजगार के सिलसिले में सऊदी अरब जाना पड़ गया। एक अरसे के बाद जब मैं अपनी तवील रुखसी पर सऊदी अरब से लौटा तो दिल में कसक उठी कि क्यों ना फैज रसान से मिलकर शाह साहिब की पेशन गोई के मुतालिक मालूम किया जाए कि उसका क्या बना। मैंने हिम्मत करके उसके शहर जाने का कसद किया। मैं जब उसके शहर में जाकर उसके घर पहुंचा, घंटी बजाने पर एक नौजवान दरवाजे पर बरामद हुआ। मैंने उसे कहा कि फैज रसान साहिब से मिलना है। वो तो नहीं है, नौजवान ने कहा। कहीं गए हैं? मैंने पूछा। कब तक आ जाएंगे? वो पहले चंद साथ खामोश रहा, फिर बोला। आप कितने अरसे बाद आए हैं? तकरीबन 2 साल के बाद आया हूँ, मैंने कहा। आपने बड़ी देर कर दी, वो तकरीबन 1 साल पहले इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, उसने ताज्जुब से कहा। इस अजनबी नौजवान के अल्फाज मेरे सर पर हथौड़े की तरह बरसने लगे। आप कौन हैं? मैंने पूछा। मेरा नाम असद है, मैं उसका छोटा भाई हूँ, उसने अपना तारुफ करवाते हुए कहा। मुझे पैरों तले जमीन खिसकती हुई महसूस हुई। आपको सजाए मौत हो गई थी, मेरे सवालिया अंदाज की उसने तायद करते हुए कहा कि हाँ, मैं ही वो बदनसीब हूँ। उसने अहलाकी इक़दार का मुजाहिरा करते हुए अपनी बैठक का दरवाजा खुलवाया और मुझे अंदर जाकर बिठाया। थोड़ी देर बाद वो कोल्ड ड्रिंक मेरे लिए लाया। ये सब कैसे हुआ? मैंने उस तजस्सुस से पूछा। जी, वो दरअसल मेरी सजाए मौत कन्फर्म होने के बाद ये बहुत परेशान थे, उसने रुंधी हुई आवाज में कहा। मर मैं रहा था, लेकिन वो मुझसे ज्यादा जहनी अज़ियत का शिकार थे। उन्होंने मुझे बचाने के लिए सरतोड़ कोशिश की।
وہ ایک دن بٹ صاحب میرے سسر کے پاؤں میں بیٹھ گئے، ان سے گڑگڑا کر میری زندگی کی بھیک مانگی۔ بلاخر وہ انہیں منانے میں کامیاب ہو گئے۔ تو بڑا ڈھیٹ ہے، میرے سسر نے ان کی عزت نفس پر ٹھوکر مارتے ہوئے کہا۔ جا تیرے بھائی کو زندگی بیک دی، انہوں نے مجھے معاف کر دیا۔ میں تو بری ہو گیا، لیکن میری بریت کے بعد بھائی کو نہ جانے کیا ہو گیا تھا، نہ جانے کون سا ندیدہ مرض تھا جن کو وہ سینے سے لگائے بھائی دن بدن تنکے کی طرح سوکھ کر پیلے ہو گئے تھے۔ میں نے کئی بار ان سے ان کا درد خریدنے کی کوشش کی، لیکن ناکام رہا۔ میں نے ان کا ڈاکٹری نفسیاتی بہت علاج کروایا، لیکن ان کی صحت دن بدن خراب ہوتی گئی، نہ جانے کون سا روگ پال لیا تھا۔ آخری دنوں وہ بڑے بے چین رہنے لگے تھے۔ اس روز وہ کسی کام سے نکلے تھے، موت انہیں گھیر کر اس جگہ لے گئی جہاں ان کی موت آنی لکھی تھی۔ وہاں اس روز بم دھماکہ ہوا تھا، ان کے جسم کے ٹکڑے اڑ گئے، بڑی مشکل سے شناخت ہوئی۔ یہ کہہ کر اسد رونے لگا۔ میں نے غم میں ڈوبے ہوئے اسد کو تسلی دی اور پھر ان کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ پڑھی۔ یہ قدرت کا کتنا عجیب کھیل ہوا، میرے اعصاب پر عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی۔ میں نے اسد سے اجازت لی اور جب میں ان کی دہلیز پار کرنے لگا، اچانک میری نظر دیوار پر لٹکی فیض رسان کی تصویر پر پڑی۔ اس کے اندر سے اس کا مسکراتا ہوا چہرہ مجھے ایسے لگا جیسے وہ مجھ سے کہہ رہا ہو کہ تمہارا جوتشی سچ کہتا تھا کہ میری موت غیر طبی ہو گئی اور بھیانک انداز میں ہوگی۔